अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। ब्राउन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी का इस्तकबाल है, स्वागत है। मैं हूं आपका मुअल्लिम शम्स तबरेज़। चलिए करते हैं लेसन की शुरुआत। ये है हमारी उर्दू बाल भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम एक सबक पढ़ने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं और समझने की कोशिश करें। हाँ बच्चों, सबसे पहले आपको यहाँ पर जो BMC VTC उर्दू दिख रहा है उसके सामने आपको रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है। सबसे पहले आपको सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए और जितने वीडियो हम अपलोड करें वो आपको फ़ौरन मिल जाए। इस तरह सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और उसके आगे जो बेल आइकन है, देखिए दिख रहा है आपको, हाँ ये वाला, तो इस पर भी क्लिक कर दीजिए और ऐसे नोटिफिकेशन आएंगी तो इसको ऑन कर दीजिए, बराबर। तो ये बेल आइकन भी क्लिक हो गया। अब आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, ये रहा डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। दिख रहा है आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जो सबक हमने पढ़े उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन होंगे। ये क्वेश्चन आपको क्या करना है, अपनी कॉपी में लिखना है और टीचर को सेंड करना है। और उसी के नीचे आपको दिख रहा है फॉर फीडबैक फॉर्म, है ना। तो ये फॉर्म भी आपको भरना है और आपको बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। समझ में आ गया बच्चा आपके? वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आगे। सबक नंबर 12, जादूगरों का इलेक्शन। कृष्ण चंद्र का ये लिखा हुआ सबक है, जादूगरों का इलेक्शन। आइए पहली बात के तहत इस पैराग्राफ में जो मालूमात दर्ज है, पहले हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। एक ज़माने में बादशाह और राजा मुल्कों पर हुकूमत किया करते थे, मगर अब राजाओं और बादशाहों का दौर ख़त्म हो गया है। अब अवाम खुद अपने नुमाइंदे चुनते हैं। ये नुमाइंदे मिलकर हुकूमत चलाते और अवाम के मसाइल हल करते हैं। नुमाइंदे चुनने के इस अमल को इंतखाब या इलेक्शन कहा जाता है। अवाम को चाहिए कि वो सोच समझ कर अपने नुमाइंदे मुंतखब करें। आपने देखा होगा कि इलेक्शन के ज़माने में लोग खुले मैदानों में जमा होते हैं। उम्मीदवार अवाम के सामने तकरीर करते हैं और उनसे वोट मांगते हैं। सबक नंबर 12, जादूगरों का इलेक्शन। इस सबक के मुसन्निफ हैं कृष्ण चंद्र। आइए उनके बारे में मुख्तसरन मालूमात हासिल करते हैं। कृष्ण चंद्र उर्दू के अफसाना निगारों में एक इम्तियाजी मकाम रखते हैं। वो 23 नवंबर 1914 ईस्वी को वजीराबाद पाकिस्तान में पैदा हुए। उनकी इब्तिदाई तालीम पूंछ यानी कश्मीर में हुई। 1934 ईस्वी में उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से
انگریزی میں MA کیا۔ کچھ عرصے تک وہ لاہور کے آل انڈیا ریڈیو میں خدمات انجام دیتے رہے۔ 1969 میں انہیں پدم بھوشن کا اعزاز ملا۔ کرشن چندر نے ناول، ڈرامے، مضامین اور افسانے سبھی کچھ لکھا، لیکن وہ بنیادی طور پر افسانہ نگار تھے۔ شکست، ہم وحشی ہیں، ہوائی قلعے، ایک گدھے کی سرگزشت اور الٹا درخت وغیرہ ان کی مشہور کتابوں کے نام ہیں۔ ان کا انتقال 8 مارچ 1977 کو ممبئی میں ہوا۔ یہ سبق جو آج ہم پڑھ رہے ہیں کرشن چندر کے ناول الٹا درخت سے لیا گیا ہے، جس میں جادوگروں کو عوام سے ووٹ مانگتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ آئیے اب ہم سبق پڑھ رہے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ جادوگروں کا الیکشن۔ سامنے بہت سے لوگ رنگ برنگی جھنڈیاں ہلاتے ہوئے جا رہے تھے۔ یوسف، موہن اور شہزادی بھی ان لوگوں کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ مجمع زور زور سے نعرے لگا رہا تھا، الہ کو ووٹ دو، الہ زندہ باد۔ مجمع نعرے لگاتا، جھنڈیاں ہلاتا شہر کے ایک بڑے چوک میں پہنچا۔ یوسف نے دیکھا لوگ بھوکے نظر آ رہے ہیں، ان کے کپڑے بوسیدہ اور تار تار ہیں، پھر بھی وہ خوش ہیں۔ یوسف نے پوچھا، بھائی کیا ماجرا ہے؟ ایک آدمی نے حیرت سے کہا، ساری دنیا کو معلوم ہے اور تمہیں معلوم نہیں؟ آج جادوگروں کا الیکشن ہے۔ وہ دیکھو، سامنے الہ دین اپنا چراغ ہاتھ میں لیے الیکشن لڑ رہا ہے۔ یوسف نے دیکھا، واقعی بڑے بڑے رنگا رنگ جھنڈوں کے درمیان الہ دین کھڑا تقریر کر رہا ہے، بھائیوں اور بہنوں، میں بھی تمہاری طرح ایک معمولی آدمی ہوں۔ میں ایک درزی کا بیٹا ہوں۔ میں تمہارے دکھ درد پہچانتا ہوں۔ مجھے معلوم ہے تم لوگ بھوکے ہو، تمہارے جسم پر کپڑے نہیں ہیں، بچوں کے لیے تعلیم نہیں ہے، پچھلی حکومت نے تمہارے لیے کچھ نہیں کیا، مگر وہ سونے کے دیو کی حکومت تھی۔ میں اپنے اس جادو کے چراغ کی مدد سے تمہارے لیے ہر طرح کے عیش کا سامان مہیا کروں گا۔ دیکھو میرے جادو کے چراغ کے کرشمے۔ یہ کہہ کر
الہ الدین نے چراغ کو اپنی ہتھیلی سے رگڑا، فوراً ایک جن ہوا میں اڑتا ہوا نظر آیا اور کہنے لگا، الہ الدین کیا حکم ہے؟ الہ الدین نے کہا، میں شہر کے بے گھر لوگوں کے لیے عالی شان محل بنانا چاہتا ہوں، ذرا ایک محل تو لا کے دکھا دو۔ جن غائب ہو گیا۔ دوسرے لمحے وہی جن اپنے ہاتھ پر ایک عالی شان 7 منزلوں والا چمکتا ہوا محل لیے حاضر ہوا۔ لوگوں کی نگاہیں اس خوبصورت محل کی طرف کھینچتی چلی گئی۔ محل کے دروازے کھلے تھے، کھڑکیاں کھلی تھیں، محل کے اندر روشنیاں جگمگ جگمگ کر رہی تھیں، خوبصورت قالین اور صوفے بچھے تھے، میزوں پر طرح طرح کے پھل چنے ہوئے تھے، پلاؤ، متنجن، زردے، قورمے، طرح طرح کی سبزیاں، فالودے، فیرنیاں، شربت، آئس کریم گھومتی ہوئی میزوں پر رکھی ہوئی لوگوں کو نظر آ رہی تھیں۔ لوگوں کی رال ٹپکنے لگی، لاکھوں گلوں سے آواز آئی، الہ الدین کو ووٹ دو، الہ الدین زندہ باد، ایک ووٹ، ایک ملک، ایک چراغ۔ یکایک الہ الدین نے تالی بجائی، جن اپنے محل سمیت غائب ہو گیا۔ الہ الدین نے کہا، پہلے مجھے ووٹ دو، پھر یہ محل تمہیں ملے گا۔ لوگ دھڑا دھڑ ووٹ دینے کے لیے جانے لگے۔ یکایک دوسری طرف سے آواز آئی، لوگو بے وقوف نہ بنو، یہ الہ الدین درزی کا بیٹا تمہیں بے وقوف بنا رہا ہے، اصلی جادو تو میرے پاس ہے، جادو کی ٹوپی، سلیمانی ٹوپی۔ مجمع دوسری طرف پلٹا، جہاں ایک بہت بڑے بینڈ باجے کے ساتھ ایک بہت بڑے چبوترے پر 2 درجن لاؤڈ اسپیکروں کے سامنے ایک جادوگر سلیمانی ٹوپی ہاتھ میں لیے تقریر کر رہا تھا۔ یوسف، موہن اور شہزادی بھی ادھر چلے گئے۔ وہ کہہ رہا تھا، الہ الدین ٹھگ ہے، اسے ہرگز ووٹ نہ دینا، الہ الدین کا چراغ پرانا ہو چکا ہے، اس کا جن بھی بڈھا ہو چکا ہے، اتنے دنوں میں وہ تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکا، اب کیا کرے گا؟ اب کہ تم مجھے ووٹ دو، کیونکہ میرے پاس سلیمانی ٹوپی ہے۔ موہن نے کہا، اس ٹوپی میں کیا خاص بات ہے؟ مجھے تو سیدھی سادھی سفید رنگ کی
टोपी दिखाई देती है। जादूगर ने मोहन की बात सुन ली। वो वहीं चबूतरे से चिल्लाकर बोला, ये कोई मामूली टोपी नहीं है। इसे पहनकर आदमी यूं गायब हो जाता है जैसे गधे के सर से सींग। देखो देखो, सुलेमानी टोपी का कमाल देखो। ये कहकर जादूगर ने सुलेमानी टोपी पहन ली और मजमे के दरमियान से गायब हो गया। अब सिर्फ उसकी आवाज आ रही थी। देखा, ये सुलेमानी टोपी का कमाल है। जादूगर ने सर से टोपी उतारी और अब वो लोगों को नजर आने लगा। इस टोपी को पहनकर आदमी गायब हो सकता है, जहां चाहे घूम सकता है। वो सारी दुनिया की सैर कर सकता है। वो जहां चाहे बगैर टिकट के जा सकता है और उसे कोई टोकने वाला नहीं। इस टोपी को पहनकर आदमी बड़े बड़े राज मालूम कर सकता है। इस टोपी को पहनकर आदमी वजीर बन सकता है, नौकरी हासिल कर सकता है। ये सुलेमानी टोपी है। इसके सामने अलादीन का चिराग बिल्कुल हीच है। इसे रगड़ने की जरूरत नहीं, किसी जिन को बुलाने की जरूरत नहीं। बस इसे सर पर पहन लीजिए, आपके सब काम पूरे हो जाएंगे। फिर अलादीन के पास एक ही चिराग है, लेकिन मैंने सबके फायदे के लिए हजारों सुलेमानी टोपियां तैयार कराई है। आइए, मुझे वोट दीजिए और एक सुलेमानी टोपी लेते जाइए। एक वोट, एक सुलेमानी टोपी। लोग वोट देने के लिए भागने और शोर मचाने लगे। सुलेमानी टोपी जिंदाबाद, अलादीन का चिराग मुर्दाबाद। हा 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 हा। तीसरे चबूतरे से एक जोरदार क़हक़हा बुलंद हुआ। सब लोग उधर देखने लगे। वहां एक और जादूगर सर पर सफेद कागज की टोपी रखे, सफेद कागज का कोट पहने, आंखों पर चश्मा लगाए, हाथ में अखबार लिए हंस रहा था और कह रहा था, दोस्तों, ये सुलेमानी टोपी वाला बहरूपिया है। बहरूपिया, ये खुद तो वोट लेकर गायब हो जाएगा और आपको कपड़े की टोपियां दे जाएगा। चाहे आप उनको सर पर पहनिए, चाहे थैली बनाकर घर ले जाइए। दोस्तों, ये सुलेमानी टोपी किस काम की? गायब होकर आप क्या करेंगे? अगर आपको इस जादू की दुनिया में रहना है तो सच्चा जादू तलाश करने की
کوشش کیجیے اور سچے جادوگر کو اپنا بادشاہ بنائیے۔ مجھے دیکھیے، میرا جادو کسی کو غائب نہیں کرتا، کوئی ہوائی محل نہیں دکھاتا۔ میں ابھی آپ کے سامنے وہ چیز رکھتا ہوں جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ جادوگر نے انگلی سے ایک آدمی کی طرف اشارہ کیا۔ کہو، تم کیا چاہتے ہو؟ اس آدمی نے کہا، مجھے اپنی زمین میں کنواں چاہیے۔ جادوگر نے اپنے چبوترے پر پڑے کاغذ کے انبار میں سے ایک بڑا سا کاغذ نکالا اور اس پر کچھ منتر پڑھ کر پھونکا اور اس آدمی کو دیا۔ یکایک اسے اپنے بنجر کھیتوں کے بیچ میں ایک کنواں نظر آیا۔ کنویں پر رہٹ چلنے لگا، پانی فوارے کی طرح نکل کر کھیتوں کو سیراب کرنے لگا۔ آدمی کے چہرے پر رونق آ گئی۔ اس نے دیکھا اس کے جھونپڑے سے اس کی بیوی نکلی، پانی کا گھڑا لیے ہوئے۔ بیوی نے مسکرا کر خاوند کی طرف دیکھا اور خاوند اسی وقت وہ کاغذ ہاتھ میں لے کر اپنے گھر کی طرف بھاگا۔ وہ بھاگتا جاتا تھا اور کہتا جاتا تھا، مجھے میرا کنواں مل گیا، مجھے میرا کنواں مل گیا۔ تمہیں کیا چاہیے؟ جادوگر نے دوسرے آدمی سے پوچھا۔ اس آدمی نے کہا، ہمارے قصبے میں کوئی اسکول نہیں ہے۔ جادوگر نے کاغذ کا دوسرا پرزہ اٹھایا اور اس پر منتر پڑھ کر پھونکا اور پھر وہ پرزہ اس آدمی کے ہاتھ میں دے دیا۔ آدمی اسی وقت وہ کاغذ اپنے ہاتھ میں لے کر وہاں سے بھاگا۔ بھاگتے بھاگتے وہ کہہ رہا تھا، ہمیں اسکول مل گیا، ہمیں اسکول مل گیا۔ پیارے بچوں، آج ہم نے سبق جادوگروں کا الیکشن کی بلند خوانی کی ہے۔ بقیہ سبق ہم اگلے ویڈیو میں پڑھیں گے۔ بہت شکریہ۔ تو بچوں، مجھے امید ہے آپ کو آج کا لیسن پسند آیا ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔